अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत ही बड़ी, बहुत ही मेजर डेवलपमेंट्स हुई हैं। ये जो तासुर पैदा हो रहा था कि शायद इमरान खान के साथ कोई मामलात तय करने की तरफ जाना पड़ेगा या जा रहे हैं, या कुछ लोगों ने, ख़ास तौर पर नून लीग के लोगों ने तासुर देना शुरू किया था कि शायद इमरान खान के साथ कोई डील होने लगी है, वो थोड़े थोड़े घबराए थे। आज इस हवाले से बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। नाज़रीन इकराम, जो कुछ बोला गया है वो भी बताता हूँ, और जिस वजह से बोला गया है, वो कहते हैं ना कि लाइन के दरमियान में क्या बात है, उसका भी जायज़ा लेते हैं। मेरी नज़र में ये पिछले चंद माह की सबसे बड़ी डेवलपमेंट है जो आज हुई है। सबसे पहले हम देखते हैं कि इमरान खान ने क्या कहा है। उन्होंने एक दो चीज़ों की तरफ बहुत वाज़े इशारा दिया है। फिर आते हैं कि बुशरा बीबी जो खुल के बोल पड़ी हैं, नाम ले दिए हैं 3 लोगों के, रेड लाइन क्रॉस कर दी है, इसकी नौबत क्यों आई है, सूरत हाल किस तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है, आपको मैं सब बताता हूँ। नाज़रीन इकराम, इमरान खान जो रिपोर्ट हुआ है, उनको रोकते रहे बुशरा बीबी को, उनको पकड़ के पीछे भी ले गए, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं बाज़मीर लोगों से मुखातिब हूँ, बेज़मीर लोगों से नहीं। ज़ाहिर है उन्होंने कुछ तो ऐसा बोला है ना कि इमरान खान भी उन्हें चुप कराते रहे। क्यों चुप कराते रहे, इस पर भी बात करते हैं, लेकिन पहले ज़्यादा इम्पोर्टेंट सुन लें कि इमरान खान ने आज क्या क्या बातें कही हैं। सबसे बड़ा और पहला टॉपिक है जिस पर मैं मुसलसल आपको कहता हूं कि ये इमरान खान का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करना चाहते हैं। अब हालात उसी तरफ जाते दिखाई दे रहे हैं, और पहली बात ही सुन लें। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा से कहना चाहता हूँ, ये इमरान खान के अल्फाज हैं, चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा से कहना चाहता हूं कि पीटीआई की 25 मई की पिटीशन को सुना जाए, 9 मई के वाक़यात की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। 9 मई वाक़यात पर अब तक कोई इंक्वायरी नहीं हुई। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा सीसीटीवी फुटेज रिकवर करने का हुक्म दें। जिन्होंने सीसीटीवी फुटेज चोरी की वही 9 मई के ज़िम्मेदार हैं। किसी भी जुर्म की इंफॉर्मेशन को छुपाना भी जुर्म है। 9 मई की बुनियाद पर एक सियासी जमात को ख़त्म किया जा रहा है। ये सब कुछ लंदन प्लान के तहत चल रहा है। आज इंसाफ नहीं, जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली सूरत हाल है। 8 फरवरी पर भी जुडिशल इंक्वायरी कराई जाए। नाज़रीन इकराम, ये वाज़े करता है कि इमरान खान को पता है कि स्टिल तहरीक इंसाफ को ख़त्म किया जा रहा है और 9 मई के गड़े मुर्दे को फिर से ज़िंदा करने की कोशिश की जा रही है, और जो सुप्रीम कोर्ट में समाअत चल रही है वहाँ से ये मनसूबा साज अपनी मर्जी का फैसला लेंगे, और नेक्स्ट यही नज़र आ रहा है कि इमरान खान का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करना चाहते हैं। तो ये तो पहला पार्ट है जिससे अंदाज़ा होता है कि हालात संजीदा हैं, लेकिन आगे और भी सुने। धांधली ज़दा इलेक्शन के बायस सदर जरदारी और सेनेट इलेक्शन की कोई कानूनी हैसियत नहीं। मुझे जेल में रखना तो रखें, मगर बाकी सबको रिहा कर दें। नाज़रीन इकराम, ये है वो बंदा जिससे आवाम प्यार करती है। क्यों करती है, इस एक लाइन में वो वजह मौजूद है कि एक शख्स 70 साला जिसे 30 साल से ज़्यादा की सज़ा हो गई हो, अपनी डील की बात नहीं कर रहा, बल्कि ये शख्स कह रहा है कि अगर मुझे आपने जेल में रखना है तो रखें, लेकिन बाकी सब सियासी कैदियों को रिहा कर दें। इसमें एक और भी मैसेज है दोबारा कि 9 मई के सिलसिले में भी बाकी सबको रिहा कर दो। मेरा तो तुमने ट्रायल करना ही है, करो, लेकिन बाकी सबको छोड़ दो। ये उस लीडर का कहना है जिसने अपनी ज़िंदगी इस वतन के नाम कर दी है, और जो इस वतन के लिए हर चीज़ कुर्बान कर चुका है और ज़िंदगी तक कुर्बान करने को तैयार है। अब साइफर के मामले पर भी चंद बातें की हैं इमरान खान ने कि असल साइफर दफ्तर खारजा में मौजूद है, हमें साइफर की पैराफ्रेज कॉपी दी गई। साइफर गुम हुआ तो वज़ीर आज़म अपने ऑफिस का चौकीदार नहीं होता, बल्कि वज़ीर आज़म ऑफिस के कुछ सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स होते हैं। मैंने आज अपनी पहली वीडियो में नाज़रीन इकराम यही बात कही थी कि या तो प्रिंसिपल सेक्रेटरी से पूछें या मिलिट्री सेक्रेटरी से पूछें, इनमें से किसी ने चोरी किया है। इमरान खान जेब में डाल के कोई बनी गाला तो नहीं ले गए। मुझे 5 दिन में 3 सज़ाएं सुनाई गई। इमरान खान ने कहा कि एक एंकर ने या एक सहाफ़ी ने पहले ही बता दिया था कि इमरान खान को 5 तारीख को सज़ा सुनाई जाएगी। यानी इन सज़ाओं की हकीकत तो टोटल ये है कि एंकरों को भी पता था कि किस तारीख को सज़ा सुनाई जाएगी। फिर इमरान खान ने कहा जो रिपोर्ट हो रहा है राना सनाउल्लाह के बयान पर, यही कहूँगा कि माफियाज ऐसा ही करते हैं। हम 8 फरवरी वाले हैं, 9 मई वाले नहीं हैं। तो ये ज़बरदस्त बयानिया भी है इस एक लाइन में। अब ये रिपोर्ट हुआ है, हो सकता है कि ये बात तहरीक इंसाफ अपनाए, हो सकता है ये इमरान खान ने कही हो या किसी उनके लीडर ने कही हो, लेकिन
یہ مجھے پسند آئی ہے کہ ہم 9 مئی والے نہیں، ہم 8 فروری والے ہیں، اور یہی سارا بیانیہ ہے اور یہی منصوبہ سازوں کی شکست ہے اس بیانیے میں، کیونکہ وہ تحریک انصاف کو بار بار ایک دہشت گرد جماعت قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب میں آپ کو بشرا بی بی کا بیان پہلے بتاتا ہوں، لیکن اس بیان کے نیچے بہت گہری بات ہے۔ بشرا بی بی نے کہا کہ عمران خان کی صحت بالکل ٹھیک ہے، وہ جسمانی طور پر بالکل تندرست ہیں، اگر خدا نہ خواستہ ان کی جان کو کچھ ہوتا ہے تو 3 لوگ ذمہ دار ہوں گے۔ اور جو رپورٹ ہو رہا ہے، بشرا بی بی نے کہا کہ نمبر 1 آرمی چیف جنرل عاصم منیر ذمہ دار ہوں گے اگر عمران خان کی جان کو کچھ ہوتا ہے۔ نمبر 2 ڈی جی ISI جنرل ندیم انجم ذمہ دار ہوں گے اگر عمران خان کی جان کو کچھ ہوتا ہے، اور نمبر 3 میجر جنرل فیصل نصیر ذمہ دار ہوں گے اگر عمران خان کی جان کو کچھ ہوتا ہے۔ یہ 3 نام انہوں نے لیے ہیں ایسے وقت میں جب وہ قید میں ہیں، انہی کے رحم و کرم پر ہیں۔ پھر ساتھ انہوں نے بتایا کہ مجھے شہد کھانے کی عادت ہے، میرے شہد میں کچھ ملایا گیا اور جب میں نے کھایا تو میری طبیعت شدید خراب ہو گئی۔ انہوں نے یہ پہلی بار ایکسپلین کیا ہے کہ یہ کھانے میں نہیں بلکہ شہد میں کچھ ملایا گیا تھا۔ اب آپ کہیں گے کہ اس میں اندر کھانے کیا بات ہے؟ میں تھوڑا سا آپ کو چند دن پیچھے لے جانا چاہتا ہوں۔ مراد سعید نے ایک ٹویٹ کی تھی اور کہا تھا کہ میں اب بولنے پر مجبور ہو گیا ہوں کہ ان لوگوں نے نومبر سے پہلے عمران خان کو جان سے مارنے کا حتمی فیصلہ کر لیا ہے۔ مراد سعید کو کوئی خواب آیا ہے؟ مراد سعید تو خود چھپے ہوئے ہیں، ان تک تو معلومات کی اس حد تک رسائی نہیں ہے۔ کیسے کہا مراد سعید نے؟ اور آج بشرا بی بی نے 3 افراد کا نام لیا ہے جو تینوں پاکستان کے طاقتور ترین عہدوں پر بیٹھے ہیں کہ عمران خان کو کچھ ہوتا ہے تو یہ 3 ذمہ دار ہیں۔ اس کی صرف ایک وجہ سمجھ آتی ہے، میں ٹیبل کے نیچے نہیں تھا، نہ میں بیٹھ کے چھپ کے خبریں سنتا ہوں، لیکن لاجک سے بات کرتا ہوں، ڈاٹ کنیکٹ کر کے آپ ایگری کریں گے۔ دیکھیں، بشرا بی بی کو سنگین نتائج کی دھمکی دی گئی ہے بند کمروں میں کہ اگر عمران خان ڈیل نہیں کرتا تو ہم ہر حد تک جائیں گے۔ پھر مصر کا مرسی والا ماڈل بھی موجود ہے۔ سارے ڈاٹس اس طرف کنیکٹ ہو کے جا رہے ہیں کہ بشرا بی بی نے اتنی بڑی بات کیوں کی، اور وہ بھی جو رپورٹ ہو رہا ہے، جو آئی وٹنس کہہ رہے ہیں کہ عمران خان بشرا بی بی کو پکڑ کے ایک سائڈ پہ لے گئے اور کہا مت بولو، پھر بھی انہوں نے بول کے لوگوں کو بتایا۔ کوئی سنجیدہ دھمکی دی گئی ہوگی نا، کوئی بہت بڑا تھریٹ آیا ہوگا نا جو وہ بولنے پر مجبور ہو گئی ہیں۔ ان کو اور عمران خان کو علیحدہ علیحدہ رکھنے کا مقصد یہی ہے کہ علیحدہ علیحدہ کر کے توڑا جائے، ڈرایا جائے، کہا جائے کہ اپنے خامد کو بچاؤ۔ یہ بات سامنے آ چکی ہے پہلے بھی کہ کسی میسج کے کنوے کرنے کی کوشش میں کہ اپنے خامد کی بھی زندگی بچاؤ، اپنی بھی بچاؤ، نکلو یہاں سے، مطلب ملک سے باہر چلے جاؤ اگر جانا ہے۔ تو یہ بات تو پہلے بھی کی گئی، لیکن یہ جو ابھی اتنا کھل کے بولا گیا ہے، ایک طرف تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے، بلکہ میں تو کہوں گا کہ آفیشیل جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں وہ بھی ان شخصیات کے نام نہیں لکھ رہے جو بشرا بی بی نے بات کی ہے۔ ذرا غور کریں کہ جو لوگ باہر ہیں ان کی پالیسی کیا ہے، جبکہ جو بیچارے جیلوں میں ہیں، جو انہی کی قید میں ہیں، وہ نام لے کر بول رہے ہیں۔ عمران خان نے نام نہیں لیا، لیکن وہ کھل کے تو بول رہے ہیں کہ پیچھے کون ہے پیچھے۔ عمران خان تو واضح کہتے ہیں کہ جو سامنے ہیں ان کی کوئی اوقات نہیں ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے جو یہ کام کر رہے ہیں۔ تو عمران خان تو بول رہے ہیں، بشرا بی بی بھی نام لے رہی ہیں، لیکن جو لوگ باہر ہیں ان کے پر جل رہے ہیں۔ نام لینا تو دور کی بات، وہ اب کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ سب کچھ مریم نواز کروا رہی ہے، سب کچھ محسن نقوی نے کروا دیا تھا۔ فرق کیا پڑا؟ بشرا بی بی یہ کہہ سکتی تھی کہ ہمیں خطرہ ہے، شہباز شریف اور محسن نقوی عمران خان کی جان نہ لے لیں، وہ ذمہ دار ہوں گے۔ نہیں کہا انہوں نے 3 افراد کے جو نام لیے ہیں وہ تینوں آفیشلی سیاستدان نہیں ہیں۔ ویسے تو پاکستان کی جو سب سے بڑی سیاسی منظم جماعت ہے اس کے وہ رکن ہیں، لیکن آفیشلی سیاستدان تو نہیں ہیں۔ بشرا بی بی نے نام لیے ہیں، اب اس سے کیا ہوگا؟ نام لینا ضروری کیوں ہے؟ اس سے دباؤ پڑے گا۔ کھل کے نام لینا اس لیے ضروری ہو گیا تھا شاید ان کے لیے کہ انہیں پتہ چل گیا ہے کہ ان کے ارادے ایسے ہیں کہ افورڈ ہی نہیں کر سکتے۔ فار ایگزامپل تحریک انصاف کے لیے عاطف خان جو امریکہ میں کافی ملاقاتیں کرتے ہیں، پچھلے دنوں جو کانگریشنل ہیئرنگ ہوئی ہے اس میں بھی ان کا کردار تھا۔ انہوں نے کہا کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے بڑے اہم بندے نے، جب ٹرمپ کا دور تھا اس میں وہ بڑی اہم پوزیشن پر تھے، انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا ہے اور میں نے انہیں بریفنگ دی ہے جو پاکستان میں سب کچھ ہو رہا ہے، اور انہوں نے مجھے تاکید کی ہے
ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے کسی سینئر بندے نے کہ آپ نے مجھے آگاہ رکھنا ہے جو بھی پاکستان میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ اب یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ کے اندر ایک اور ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ سب یہ کہہ رہے ہیں کہ حالات اس طرف جا رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی واپسی ہو سکتی ہے بطور پریزیڈنٹ، اور اگر ہوتی ہے اور عمران خان کا جو نقطہ نظر ہے وہ اگر پہلے ہی وائٹ ہاؤس کے اندر پہنچا ہوا ہوگا ایڈوانس میں، اس سے بڑا فرق پڑے گا۔ جو درمیان میں برف ہے جمی ہوئی جب سے بائیڈن آیا ہے وہ پگھل جائے گی، رابطے بحال ہو جائیں گے، اور اس کے بعد کلیئر ہو سکتا ہے کہ ہاں جی بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے کیا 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 تھا، ہمارا کن باتوں پر اختلاف تھا، کن باتوں پر ہم سیم پیج پر آ سکتے ہیں، اور پھر اس طرح سے معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اب آئندہ آنے والے دنوں میں مزید کیا ہوتا ہے اس کے لیے دیکھنا پڑے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔